بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے، آپ کعبہ شریف کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں، آپ مسجد نبوی میں نماز ادا کریں اور روضہ رسول پر حاضری دیں۔ آج میں اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ایسی ہی ایک ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جس میں ایک ننھا سا پھول عمرے کی ادائیگی کر رہا ہے۔ ذرا آپ اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجئے، پھر ہم اس پر گفتگو کرتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ننھا سا پھول، چھوٹا سا بچہ، اپنے والد کے ساتھ عمرے کی ادائیگی کے لیے گیا ہے۔ یہ بڑی ہی قسمت کی بات ہے، اور کہتے ہیں کہ حج اور عمرے کے لیے وہی لوگ جاتے ہیں جن کو بلاوا ہوتا ہے، یعنی اللہ کی طرف سے جن کے لیے بلاوا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور جب بھی دعا کریں، جب بھی ہاتھ اٹھائیں، جب بھی ایسی ویڈیو دیکھیں تو فوراً سے یہ دعا کر لیا کریں کہ یا اللہ ہمیں بھی حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، ہم بھی مکہ اور مدینہ جائیں، ہم بھی روضہ رسول پر حاضری دیں۔ ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اگر کسی نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی